علیہ وسلم کے لیے جس کو والدہ کے طور پر چنا، اس کا نام تھا آمینہ، یعنی امانت والی، کیونکہ اللہ رب العزت نے اپنی امانت ان کے سپرد کرنا تھی، اسی لیے اللہ رب العزت نے اس کا نام بھی آمینہ چنا کہ یہ امانت والی عورت ہے، میری امانت کی صحیح حفاظت کرے گی۔ بی بی آمینہ فرماتی ہے کہ جب میں امید سے تھی تو اتنی برکتیں ہوتی تھی، میں چلتی تھی تو درخت جھک جاتے تھے، میں زمزم بھرنے جاتی تھی تو زمزم کا پانی اوپر کنارے کے قریب ہو جاتا تھا، مکہ مکرمہ کی دوسری لڑکیاں مجھے پکڑ لیتی تھی، آمینہ مت جاؤ، آپ کے جانے کے بعد پانی نیچے چلے جائے گا، وہ جتنی دیر کھڑی رہتی تھی پانی بھرنا آسان ہوتا تھا۔